أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي القاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من إننا إنا كنا مرسلين امرم من اندنا انا کننا مرسلین. یہ ہمارے پاس سے یہ امر آیا، ہم ہیں اس کے بھیجنے والے. رحمتم من ربک فیہا یفرقو کل امر حکیم. اس رات میں ہر ایک امر حکیم پہنچایا جاتا ہے، ہر ایک امر حکیم انسانوں تک پہنچایا جاتا ہے. جس کے واسطے سے پہنچایا جاتا ہے وہ اس امر کا حامل ہے. فیہا یفرقو کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین. یہ امر ہمارے پاس سے آتا ہے اور ہم اس کے بھیجنے والے ہیں. رحمتا من ربک، یہ تیرے رب کی رحمت ہے. انہ ہو السمیع العلیم، وہ سنتا بھی ہے اور جانتا بھی ہے. رب السماوات والارض، آسمانوں کا رب ہے، زمینوں کا رب ہے. وما بینہما ان کنتم موقنین، اور جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے ان سب کو جانتا ہے، ان سب کی پرورش کرتا ہے، ان سب کی ہدایت کرتا ہے. اگر تم صاحب ایقان ہو، اگر تم یقین رکھتے ہو لا الہ الا ہو، نہیں ہے وہ کوئی قابل عبادت، نہیں ہے کوئی قابل پرستش مگر وہ. لا الہ الا ہو ربکم و رب آبائکم الاولین، و تمہارا رب ہے، تمہارے آبائے اولین کا رب ہے، فطرت انسانی سے واقف ہے، تمہارے بزرگوں کو دیکھ چکا ہے، تم کو دیکھ رہا ہے، گزشتہ قوموں سے واقف ہے، ان کے تمدن کو، ان کے تہذیب کو کس طرح سے آگے بڑھایا گیا اور کس طرح وہ تمدن اور وہ تہذیب ختم کر دی گئی، وہ بھی معلوم ہے اس کو، اور تمہارا بھی رب ہے. فارتقب، اب تو ڈرو. یوم تأتی السماء بدخان مبین، جس دن پورے آسمانوں پر دھواں چھا جائے. اس طرح سے سورہ دخان شروع ہوا اور کل صرف ایک لفظ پر بحث تھی، آج اسی لفظ پر آگے بڑھ رہے ہیں. آمر امر، فیہا یفرقو کل امر حکیم. شب قدر ہے اور اس میں امر بھیجا جاتا ہے، امر نازل کیا جاتا ہے. لیلت مبارکت، انا انزلنا ہو فی لیلت مبارکت انا کنا منذرین، ہم نے اس کو نازل کیا ہے مبارک رات میں. فیہا یفرقو کل امر حکیم، اس میں امر حکیم بٹتا ہے، اس کو تقسیم کیا جاتا ہے. امر من عندنا، یہ امر ہمارے پاس سے آتا ہے. اب یہ اتنی تکرار کے ساتھ تین مرتبہ
کہ لیلۃ مبارکہ میں قرآن نازل ہوا، فیہا یفرق کل امر حکیم، امر حکیم کی تقسیم ہوئی، امر من عندنا، ہماری ہندیت سے یہ امر آیا، ہماری نزدیکی سے یہ امر آیا، انا کنا مرسلین، ہم اس کے بھیجنے والے ہیں. اب اس کے بعد ہندیت الہی میں امر ہے، شب قدر میں آیا ہے، امر حکیم ہے. اب اس کے بعد پھر ذرا اولو الامر کو دیکھیے، اولو الامر کو دیکھیے، وہ اندیت میں اگر نہ ہو، وہ حکمت سے اگر آری ہو، وہ اگر کتاب سے دور ہو، وہ اگر لیلۃ مبارکہ کو بھی نہ جانے، اور پھر بھی دنیا یہ طے کرنے کی کوشش کرے کہ یہ اولو الامر ہے، تو ہم مان لیں، ہم مان لیں اولو الامر قرآن کے لیے تو وہی ہے، قرآن کی نگاہ میں اولو الامر تو وہی ہے کہ جو اندیت میں ہو اور اندیت سے امر کو لے، اور حکیم امر اس کے پاس آئے، اس لیے وہ بھی صاحب حکمت ہو. فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا عظیما، ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی، حکمت دی، ملک عظیم دیا. تو وہ آل ابراہیم جو صاحب حکمت ہے، صاحب کتاب ہے، صاحب ملک عظیم ہے، اقتدار رکھتے ہیں، اگر وہ یہ کہیں کہ ہمارے پاس امر ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے مقابل میں، تو ان کے مقابل میں کسی بادشاہ کو، کسی ملک کو، کسی حاکم کو اولو الامر کہنا فکر کی غلطی ہوتی ہے. اگر آل ابراہیم ہیں تو ان کے مقابل میں کوئی اولو الامر نہیں ہے. اس لیے قرآن کی یہ آیت بہت زیادہ غور کے قابل ہو جاتی ہے، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کریں. دیکھنا یہ ہے کہ کیا صاحب امر کا تعین آپ سے ممکن ہے، جمہوریت سے ممکن ہے، الیکشن سے ممکن ہے، لوگوں کے اکٹھے ہو کر کسی کو یہ کہہ دینے سے کہ یہ صاحب امر ہے ممکن ہے، شورا میں ممکن ہے، نامزدگی میں ممکن ہے، اگر کہیں ممکن ہے تو آپ بڑی خوشی سے اعلان کر سکتے ہیں کہ یہ صاحب ہے. مگر قرآن جیسا جس طرح سے کہ گفتگو کر رہا ہے، امر من عندنا، ہماری اندیت سے امر آتا ہے، ہماری اندیت سے امر. اور امر کی اہمیت کو کل بتلا چکا ہوں، یسالونک عن الروح، کہتے روح کیا ہے، قل الروح من امر ربی، تو امر کا ایک حصہ جہاں روح ہو، جو آج تک ایک معما ہو، جہاں ایک جزو امر روح ہو، تو اس امر کے متعلق کیا گفتگو کی جائے، جبکہ وہ صحیح معنی میں ہمارے خیال و قیاس و گمان و وہم سے بلند ہے. دیکھیے، ایک دعوت عمل دے رہا ہوں، ہر نماز میں آپ سورہ قدر پڑھتے ہیں، کبھی آپ نے سوچا کہ آپ نے کیا پڑھا، کس کا ذکر کیا آپ نے؟ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. تم کو معلوم ہے لیلۃ القدر کیا ہے؟ کا بہتر ہے ہزار مہینوں کی عبادت سے ایک رات کی عبادت. اور پھر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، ہر تمام امر کے ساتھ ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں. کل یہی گفتگو تھی، کہاں کہاں؟ تو پھر قرآن نے وضاحت کر دی، اتا امر اللہ فلا تستعجلوہ،
سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. وہاں ملائکہ روح کے ساتھ امر الہی کو لے کر آتے ہیں جس بندے کے لیے ہم پسند کرتے ہیں. على من يشاء من عباده مشیت الہی بندوں میں سے جس بندے کو پسند کرے. اب کروڑوں میں اگر ایک کو پسند کرے, ساری دنیا میں اگر ایک کو پسند کرے, تو ذات واجب مورد اعتراض نہیں ہو سکتی کہ تو نے فقط ایک کو پسند کر لیا. ہاں وہی ایک خلاصہ کائنات ہے, وہی ایک حاصل تکوین ہے, وہی ایک مقصد خلقت انسانیت ہے, وہی ایک پہلے لولاق لما خلقت الافلاق تھا, اور وہی ایک آج ہے. وجاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. حق آیا باطل گیا, باطل کو جانا ہی چاہیے. وہی حق ہے کہ جس کا انتظار ہے, اور وہ حق جہاں بھی ہو امر الہی سے ہوگا. شب قدر, اور اسی شب قدر میں ہم انتظار کے عالم میں. ایک شب قدر گزری, ایک شب قدر کل ہے, اور اس کے بعد پھر تیئیس کی شب, اور اس کے بعد جب اس کی وسعت دیں گے تو پچیس کو اور ستائیس کو آپ اور بھی کچھ راتوں تک جائیں گے, جہاں علماء عامہ نے دو تاریخیں بتلائی ہیں. مجھے تو انہی راتوں سے کام ہے. انیس کی شب شب قدر, اکیس کی شب شب قدر, تیئیس کی شب شب قدر, اور بھی ہوں گی راتوں. مگر اس کو کیوں کہا گیا کہ مبارک رات, اس کو کیوں کہا گیا کہ مبارک رات, قدر کی رات. کیا قدر کریں گے آپ, کیا قدر کریں گے آپ اس رات کی؟ ایک عملی گفتگو ہے, جیسا کہ ابھی کر رہا تھا دعوت عمل. کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے اپنے ہاتھ کی گھڑی پر سیکنڈ کی چلتی ہوئی سوئی کو حرکت کرتے ہوئے دیکھ کر یہ اندازہ کیا کہ آپ کی کتنی سانسیں کھنچ رہی ہیں, کس طرح سے یہ سیکنڈ کی سوئی حرکت کر رہی ہے, اور کتنا وقت کس طرح سے آپ کا گزر رہا ہے؟ کبھی آپ نے سوچا؟ اور اگر آپ نے سوچا تو پھر اس کے معنی یہ کہ ایک ایک ثانیہ, ایک ایک سیکنڈ, ایک ایک لمحہ اگر اس کی بھی کوئی تقسیم ممکن ہو سکے تو اس تقسیم کے بعد اس کی بھی قدر کی جائے اس رات میں. ثانیے کے ہر حصے کی قدر کی جائے اس رات میں, تاکہ پوری رات قدر کی رات بن کر 86 برس یا 87 برس اور کچھ مہینے گویا گھیر لے, ہزار مہینے, اور اس کے بعد اس کو جس طرح سے آپ دیکھیں اور جیسے کہ مہینوں میں تقسیم کریں تو پتہ چلے ہزار مہینوں سے بہتر ہے. کب؟ جب کہ آپ ہر ثانیہ کی قدر کریں, ہر سیکنڈ کی قدر کریں. اور جس نے قدر کی وہ فقط 19, 21, 23 کا محتاج نہیں رہا. وہاں ہر شب شب قدر ہو, وہاں ہر رات قدر کی رات ہو گئی. نہیں, ہر آن قدر کی آن, ہر دن قدر کا دن, ہر روز قدر کا روز, 4 برس 4 مہینے قدر کے, قدر کے پھیل گئے کائنات پر تو دنیا کو طریقہ حکمرانی سکھلایا. يفرق كل امر حكيم امرا من عندنا انا كنا مرسلين رحمه من ربك انه هو السميع العليم. یہ رحمت ہے تیرے رب کی,
کہ اس کی اندیت سے امرا رہا ہوں، اس کی اندیت سے امرا رہا ہوں. راتیں عبادت کی، ماہ مبارک رمضان ذوق عبادت مجبور کرتا ہے، نہیں بلکہ شوق دلاتا ہے کہ بندگی کی جائے. قدر کی رات سجدے پر سجدے کرنے والے اسی شوق چاہتے ہیں کہ جتنی نمازیں ہوں پڑھ لی جائیں، تاکہ ثواب ہزار مہینوں کی عبادت کا ملے، اور پھر یہ بھی کہ اتنی سبقت ہونے کی نہیں کہ یہ بھی پڑھیں، یہ بھی پڑھیں، یہ بھی پڑھیں، یہ عبادت بھی کریں، یہ دعا بھی کر لیں، یہ نماز بھی ختم ہو جائے. تو اس طرح سے جہاں شوق ہوتا وہ انسان غافل نہیں ہوتا، غافل نہیں ہوتا. اور غفلت، غفلت محبت میں جرم ہے، محبت میں غفلت جرم ہے. اور جہاں غفلت آ جائے امکان خطا ہے، امکان خطا ہے. جہاں امکان خطا آ جائے وہاں اس ایسے انسان کی اطاعت نہیں کی جاتی، ایسے انسان کی اطاعت نہیں کی جاتی. کل آیت پڑھ چکا ہوں، لا تطیع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو. غفلت آ جائے تو خطا ہے، امکان خطا میں اطاعت نہیں ہے. تو اطاعت اسی کی جائے جہاں غفلت نہ ہو، بیداری ہو. جہاں بیداری ہے وہاں عصمت ہے، جہاں بیداری ہے وہاں عصمت ہے. اس لیے اطاعت اس کی جائے جو معصوم ہو، جو معصوم ہو. اب کوئی صاحب اقتدار اگر کسی مقام پر اپنے آپ کو یہ کہہ دے کہ میں معصوم ہوں تو آپ اس کو اولو الامر کہیے. کوئی صاحب اقتدار اگر یہ دعویٰ کر لے کہ میں معصوم ہوں، مجھ سے گناہ صادر نہیں ہوتے، آپ فوراً کہیے کہ آپ اولو الامر ہیں. مگر اولین و آخرین میں کسی نے بھی یہ دعویٰ نہیں کیا، جن کو دنیا نے پسند کیا تھا وہ بھی یہ کہہ کے مر گئے کہ اگر ہم سے یہ غلطی نہ ہوتی تو اچھا تھا. یعنی خود تردید کر دی اپنے اولو الامر ہونے کی. اور جن کو واقعی اولو الامر کہنا پڑا انہوں نے پہلے گواہی دی اپنے عصمت کی، اپنے عصمت کی گواہی. اور رسول نے جب رسالت کا اعلان کیا تو عالم کتاب گواہ تھا، جب اولو الامر کے امر کا اعلان کرنا تھا تو رسول گواہ تھے. رسول کی رسالت پر عالم کتاب گواہ، عالم کتاب کی عصمت پر رسول گواہ. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس. اب رسول کو حکم ہے کہ چادر میں لے کے دنیا کو تم بتلاؤ تاکہ تمہاری گواہی قیامت تک مسلم رہے. اس کو سارے علماء اسلام نے لکھا، سارے علماء اسلام نے لکھا، مختلف طریقوں سے لکھا. بحث کی بیویاں داخل ہیں، بحث کی گھر والے داخل ہیں، جو کچھ بھی ہو، مگر اس کے ساتھ یہی کہ جو بھی داخل ہو مگر ظاہر ہے کہ اس آئے واسی ہدایہ میں بیٹی کا آنا، نواسوں کا آنا، داماد کا آنا لازم ہے. مفسرین نے لکھا، شاہ عبدالعزیز دہلوی نے لکھا کہ اور گھر والے بھی آ سکتے ہیں مگر ان کا آنا ضروری ہے. مگر ہماری حد تک گفتگو یہ ہے کہ وہی آئے جس کو دلیل لائے، اور وہ باہر جائے جس کو دلیل باہر لے جائے. تو آئے وہ جو
تو دلیل سے آئے، چادر عصمت میں آئے تو دلیل سے، اور پھر دلیل گفتگو بعد میں ہوگی، سلسلہ کلام جاری ہے، مگر دیکھنا یہ ہے کہ ایک دور نہیں، یعنی مدینہ کی زندگی سے لے کے غیبت صغرہ تک، غیبت صغرہ تک 260 ہجری تک سلسلے سے ہی آئے، سلسلے سے ہی آئے، اور ان میں سے ہر ایک نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم معصوم ہیں، مگر کسی کی مجال یہ نہیں ہوئی، یہ مجال نہیں ہوئی کسی کی کہ ان کے دامن عصمت پر کوئی داغ ڈال کر یہ کہیں کہ دیکھیے عصمت گئی، معصوم نہیں ہے، یہ گناہ ہے، ایسا ہو نہیں سکا، کسی سے عملاً ہو نہیں سکا، صرف یہ کہہ کے رہ گئے کہ وہ بڑے زاہد تھے، بڑے عابد تھے، بڑے اورا تھے، بڑے عالم تھے، بڑے متقی تھے، مگر اس کے علاوہ اور آگے نہیں بڑھ سکے، اور انہوں نے دعویٰ کیا ہم معصوم ہیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اب دعوے کی حد تک گفتگو ہے، اگر کوئی اور دعویٰ کرے تو اس کو اولو الامر کہہ دو، کائنات میں سوا ان کے کوئی دعویٰ نہیں کر سکا، اس لیے یہ اولو الامر ہے، یہ اولو الامر ہے۔ تو انہوں نے دعویٰ کیا اور اذن رسول سے دعویٰ، رسول نے اذن دیا، انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہم معصوم، معصوم ہیں، یعنی امر کو قبول کرنے کے قابل ہیں، امر کو قبول کرنے کے قابل ہیں، امر ہمارے لیے ہے، والامر الیکم، امر تمہارے لیے ہے، اور اس کے سوا کسی کے لیے امر نہیں ہے، حکم تم ہی دیں، حکم تمہارا ہے۔ بظاہر دنیا یہ سمجھے کہ حکومت کہیں اور گئی، حکومت کہیں اور گئی، مگر صاحب امر اپنی مقام پر، اپنی جگہ پر صاحب امر ہیں۔ مولانا روم نے بڑی تفصیلی بحث کی ہے پہلے دفتر، اور اسی تفصیلی بحث میں مولانا روم کو یہ کہنا پڑا، ان کے اوپر تنرا بیڈن صافائی کنت، ابو تو رات کو دیکھو انہوں نے اپنے جسم پر کیسا قابو پایا، جو اس طرح سے اپنے جسم کو پائے کر دے کہ پہلوان منہ پر تھوک دے اور یہ تلوار کو چھوڑ کے ہٹ جائے، ان کے وہ تنرا بدن سا پائے کنت، پھر سے میری اور خلافت کی کنت، اس کو میری سے کیا کام ہے، اس کو خلافت سے کام کیا ہے، یہ مولانا روم کی ذمہ داری ہے، ان کے وہ تنرا بدن سا پائے کنت، پھر سے میری اور خلافت کی کنت، وہ ظاہر سدندر جا ہو حکم، ظاہر میں وہ آئے، ظاہر میں وہ آئے حکم کی منزل پر، امر کی منزل پر آئے، مگر کیوں آئے، نمایت دیگران آ رہے ہو تاکہ دوسروں کو بتلائیں حکومت ایسی ہوتی ہے، بہت عجیب منزل ہے، وہ بظاہر خود اندر جاؤ حکم، تا نمایت دیگران آ رہے حکم، تا نبی سچ دیگران آ نامئی، تا بیارایت بہرتن جامئی، اس نے خطوط لکھے دستور حکمرانی پر، ہر ایک کو خط لکھا کہ حکومت یوں کرنی چاہیے، اس نے چاہا کہ حکومت دنیاوی کا پیراہن ملت مسلمہ پر اس طرح سے سجے کہ ملت اس کے قابل ہو جائے، وہ حکومت دینا چاہتا تھا دوسروں کو، وہ دوسروں کو حکومت دینا چاہتا تھا، اس نے حکومت پر اعتنا نہیں کی، اس نے حکومت پر غور نہیں کیا، فقط اس لیے کہ یہ عارضی ہے، اس نے کہا جھگڑا اس پر نہیں ہے کہ کرسی تمہارے پاس ہے یا کرسی ان کے پاس، گفتگو تو دوسری تھی کہ جس بات پر زہرا آئی تھی، وہ یہ گفتگو نہیں تھی کہ کون کرسی پر آیا، گفتگو یہ تھی کہ اذن الہی سے امر کہاں جائے،
گفتگو یہ ہے اذن الہی سے امر کہاں جائے تو ہم تم کو آمادہ کرنا چاہتے تھے کہ تم بھی راضی ہو جاؤ کہ امر یہاں ہے اس گھر میں ہے مگر تم نہیں مانتے تو جاؤ تمہاری کرسی لے کر امر اس مقام سے ہٹے گا نہیں اس مقام سے امر نہیں ہٹے گا امر کے لیے یہی جگہ ہے یہی جگہ ہے تو تم بھی اندازہ کر لو گے بعد میں اندازہ کرو گے کہ امر کو اسی گھر میں رہنا ہے اور تمہاری زبان سے یہ نکلے گا لولا علی لہلک عمر تو یہی کہا دنیا نے کہ یا ابوالحسن خدا نہ کرے کہ کوئی مشکل پیش آئے اور آپ کوئی ایسا موقع نہ آئے کہ آپ نہ ہوں اور کوئی مشکل آ پڑے یہ مختلف سوانح حیات میں موجود ہیں بزرگوں کے تو دنیا نے دیکھا کہ امر کے لیے تو ایک ہی مقام ایک ہی گھر حکومتیں الگ الگ ہیں حکومتیں مختلف مقامات پر ہیں آج اسلامی حکومتیں ساری دنیا میں ظاہر ہے کہ اس کی تشریح کا وقت نہیں ہے ایران بھی ہے افغانستان بھی ہے سعودی عرب بھی ہے جردان بھی ہے مصر بھی ہے عرب ریاستیں خود ہم بھی ہیں مگر ان عرب حکومتوں میں یا مسلم حکومتوں میں کوئی ہے بندہ خدا جو آج بڑھ کے یہ کہے کہ حامل امر میں ہوں اولو الامر میں ہوں لیکن کسی کی ہمت اب تک نہیں ہوئی ہے یا کسی کی ہمت نہیں ہوئی اور نہ علماء نے آج خوشامد ہی سہی مگر اس لہجے کو کبھی استعمال نہیں کیا عالم نے بھی کہ اپنے حاکم کو وہ اولو الامر کہہ دیا اب علماء بھی سمجھ گئے پہلے یہ تھا کہ منکم کہہ کر وہ یہ کہتے تھے کہ تم میں سے مگر ظاہر ہے کہ تم میں سے پیغمبر وہ جب یہ کہا گیا کہ تم یہ کہو انا بشر مثلکم تو نبی میں بھی تو تم میں سے ہے هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم ان میں سے رسول کو بھیجا تو رسول کی منزلت اور ہم یا کم کچھ فرق ہے دونوں میں جو فرق وہاں ہے وہ فرق یہاں اللہ وفی الرسول و اولی الامر منکم تم میں سے اولو الامر ہے اولو الامر میں سے تم نہیں ہو بہت عجیب منزل ہے دیکھیے یعنی رسول تم جیسے بشر ہیں بشر مثلکم رسول نے یہ نہیں کہا تم میری طرح بشر ہو یاد رکھیں گے انا بشر مثلکم کہا انتم بشر مثلی نہیں کہا کہ تم میری طرح بشر ہو نہیں کہا میں تمہاری طرح بشر ہوں کتنا فرق ہے دونوں میں کہ تمہارے احساسات ہوا سے ظاہری جو مجھے دیکھ رہے ہیں میری آنکھوں کو میرے چہرے کو میرے جسم کو میری آواز کو میری ردا کو میری زلفوں کو اسی طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ میں انسان ہوں اور تم جیسا انسان ہوں مگر میں تم کو مجھ جیسا نہیں سمجھتا میں تم کو مجھ جیسا نہیں سمجھتا تم مجھے سمجھ رہے کہ میں تم جیسا ہوں ہاں میں تم جیسا ہوں مگر جنس و فاصل کے ساتھ انا بشر مثلکم آیت ختم نہیں ہوئی
انسان حیوان ہے، اگر اس مقام پہ آپ رک جائیے تو جملہ محمل ہے، جب تک کہ جنس اور فصل نہ ہو، جنس بتلایا حیوان، اب فصل بتلائیے، انسان حیوان ہے ناطق، انسان حیوان ہے ناطق، اب جملہ طے ہوا، اب جملہ مکمل ہوا، فرمایا انا بشر مثلکم یوحا الی، میں تمہاری طرح بشر ہوں، وہی آتی ہے، میں تمہاری طرح بشر ہوں، مجھ سے وہی آتی ہے، وہی فصل ہے، وہی فصل ہے، انسانیت جنس ہے، تم اور میں ایک جنس ہیں، فصل ہے وہی، فصل ہے وہی. میں نے کسی موقع پر خالق بن حال کی ایک تقریر میں اس کی تفصیل دی تھی، دو جملوں میں اس کو کہہ دوں تاکہ دماغوں میں رہے یہ بات، کہ انسان سوتا ہے، جاگتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، اس میں توالد و تناسل ہے، اس میں نشو و نمو ہے، اور یہی باتیں سب حیوان میں، حیوان میں ہے، حیوان سوتا ہے، جاگتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، اس کے لیے بھی توالد و تناسل ہے. تو کیا دونوں میں چونکہ باتیں ایک سی ہیں اس لیے انسان حیوان ہے، حیوان انسان ہے؟ نہیں، حیوان سوتا ہے، جاگتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، کھاتا ہے، توالد و تناسل ہے، تابع حیوانیت ہے، تابع حیوانیت ہے، اور انسان سوتا ہے، جاگتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، کھاتا ہے، توالد و تناسل ہے، تابع عقل ہے. نبی سوتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، جاگتا ہے، توالد و تناسل ہے، تابع وحی ہے. اور تو کیجیے، کیا آپ نبی کے متعلق کیا کہہ رہے ہیں؟ فرق کہاں سے کہاں تک ہے؟ حیوان، انسان، نبی، انا بشر مثلکم، فوراً کہا یوحا الی، یوحا الی فصل ہے، بشر جنس ہے، یہ فصل ہے، یہ منطقی اصطلاحات ہے، یوحا الی مجھ پہ وحی آتی. تو آپ نے دیکھا وحی کے ساتھ الگ کیا، وحی کے ساتھ الگ کیا، یعنی یہ نہیں کہا کہ میں تم سے ہوں، یہ نہیں کہا کہ میں تمہارے مثل ہوں اور تم میرے مثل ہو، یہ نہیں کہا کہ میں تمہارے مثل ہوں تم میرے مثل ہو، اگر تم میرے مثل ہو جاتے تو تم صاحب امر ہو جاتے. آپ دیکھ رہے ہیں، اسی لیے کائنات میں ایک کو چنا تاکہ اذن ملے، ایک کو چنا تاکہ اذن ملے، اور اس کو جب چنا تو یہ صحیح بخاری شریف موجود ہے، صحیح بخاری شریف میں کل تین حدیثیں ہیں فضائل علی کے، ایک حدیث منزلت، ایک حدیث رایت، ایک حدیث منیت. حدیث منزلت انت منی بے منزلت ہارون من موسیٰ، حدیث رایت لأوتین الرایت غدا رجلا کرارا غیر فرار، حدیث منیت انت منی وانا من، تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. آپ نے دیکھا کہ کسی اور کو رسول نے نہیں کہا، صحیح بخاری شریف گواہ ہے، اگر کسی ایک صحابی کے لیے بھی رسول کہہ دیتے، کسی کے لیے بھی کہہ دیتے تو ہم مطمئن ہو جاتے کہ ہاں امر کو تقسیم کیا، امر کو تقسیم کیا، نہیں انت منی وانا من. صحیح بخاری گواہ ہے، کل تین فضیلتیں، تین فضیلتیں باب فضائل علی، ایک حدیث منزلت، ایک حدیث رایت، ایک حدیث منیت، تو مجھ سے ہے میں تجھ سے، تو مجھ سے ہے، درست درست، میرا داماد ہے، میری بیٹی کا شوہر ہے، تو مجھ سے ہے، میرے نواسوں کا باپ ہے، مگر اللہ کے رسول
ذرا دوسرے جملے کی تشریف فرمائیے، میں تجھ سے ہوں، میں تجھ سے ہوں، یعنی علی میری حفاظت، میرے نغم و نفق کی حفاظت، میرے امر کی حفاظت، میری شریعت کی حفاظت، میرے دین کی حفاظت، میرے نام کی حفاظت، یہ تیرے ساتھ ہے. میری حفاظت. 17 کو آپ نے یوم بدر منایا نا، آپ نے کچھ سنا اس یوم بدر کے سلسلے میں؟ یوم بدر کے سلسلے میں یہ ہوا کہ 70 آدمی مارے گئے، 70 آدمی اسیر ہوئے لشکر کفار میں سے، اس میں 36 آدمی علی کی تلوار کے نیچے آ رہے، اور باقی کے مرنے والوں میں علی شریک رہے، کبھی ادھر جا کے اس کو بچایا، کبھی ادھر جا کے اس کو بچایا، اور پھر بار بار حملہ کرتے جاتے تھے، واپس آ کے رسول کو دیکھتے تھے کہ اکیلے تو نہیں ہیں. اور ایسے میں نگاہیں کسی کو ڈھونڈ رہی تھی، پوری لڑائی میں نگاہیں کسی کو ڈھونڈ رہی تھی، اور کوئی بچ بچ کے نکل رہا تھا، کوئی بچ بچ کے نکل رہا تھا علی کی تلوار سے، علی چپ تھے. جو آدمی اسیر ہوئے وہ اس میں آیا، وہ اس میں آیا اور رسول کے سامنے آیا، رسول کے چہرے کو علی نے دیکھا اور علی کو رسول نے دیکھا، ایک مرتبہ علی کی تلوار بلند ہوئی اور بغیر اذن کے علی نے اس کو قتل کر دیا. عبداللہ صاحب آنے کا، یا علی اسیر کو آپ نے قتل کر دیا؟ کہا ہاں. کچو کا رسول سے پوچھو، رسول سے پوچھو. اب رسول سے لوگوں نے کہا اللہ کے رسول، علی نے قتل کر دیا اسیر کو، کوئی تصفیہ نہیں ہوا تھا. کہا ہاں. علی جان رہے تھے کہ جب میں پہلی مرتبہ آواز دے رہا تھا انی رسول اللہ تو اس نے میرے منہ پہ تھوکا تھا. آپ سمجھ رہے ہیں، علی میرا محافظ ہے، علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں، میرا نام علی سے باقی، میرا کام علی سے باقی، میرا نظم و نفق علی سے باقی، میرا دستور علی سے باقی. اب دیکھیے، امر شریعت ہے، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، کل کی مجلس اور ہے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، سورہ جاثیہ، ہم نے تجھ کو شریعت پر رکھا وہ جو ہمارا امر ہے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فتبعها، اسی کی پیروی کر. ولا تتبع اهواء الذین لا یعلمون، خبردار ان کی پیروی نہ کرنا جو بے علم ہیں. شریعت کی پیروی کرو، شریعت امر ہے. اب کرسی اور ہے، شریعت اور ہے، صاحب اقتدار صاحب شریعت نہیں ہے، اور صاحب امر صاحب شریعت بھی ہے، محافظ شریعت بھی ہے، محافظ شریعت بھی ہے. بدر میں لڑے تو محافظ شریعت، جمل میں لڑے تو محافظ شریعت. اور اس طرح شریعت کی حفاظت کی، شریعت کی حفاظت کی، اور یہ بتلاتے ہوئے حفاظت کی کہ یہ قرآن کی آیت، یہ قرآن کی آیت ہے، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین. اے نبی، لڑو کفار اور منافقین، زندگی بھر روکتے رہے کہ خبردار ابن ابی کو قتل نہ کرو. بار بار حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے تھے قتل کر دوں، آپ نے فرمایا داہو ستحدث ان محمدا کان یقتل اصحابہ. دنیا بعد میں یہ کہے گی کہ محمد اپنے دوستوں کو قتل کرتے تھے، اپنے اصحاب کو قتل کرتے تھے. چھوڑو چھوڑو، اپنی زندگی تک منافق کو قتل ہونے نہیں دیا، مگر آیت یہ تھی یا ایھا النبی، اے نبی تم لڑو، اور نبی کے بعد علی کی تلوار کھینچی، علی کی تلوار کھینچی. اب یا ایھا النبی کا خطاب ادھر مڑ گیا،
ایها النبی کا خطاب اس طرف آیا ہو. کیوں؟ اس لیے کہ صاحب امر کی جگہ صاحب امر آیا اور یہ خطاب قیامت تک اسی طرح جائے گا, اسی طرح جائے گا کہ صاحب امر کی جگہ صاحب امر آیا. نبوت ختم ہو گئی, نبوت ختم ہو گئی, نبوت نہیں, تازہ نبوت نہیں ہے, مگر یہ ختم نبوت کا سلسلہ ہے. میں اس لفظ کی تشریح نہیں کر سکتا. نبوت ختم ہو گئی, نبوت ختم ہو گئی, یہ ختم نبوت کا سلسلہ ہے. علی آئے, حسن آئے, حسین آئے, زین العابدین آئے, یہ سلسلہ ہے ختم نبوت ہے, اس کا سلسلہ ہے, تاکہ دنیا جانے کہ نبوت ختم ہو گئی. اب اس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. بڑا عجیب مقام ہے, بڑا عجیب مقام, اور یہی وہ مقام ہے کہ جہاں ہر ایک صاحب امر اس امر کی کوشش کرے کہ ختم نبوت کی حفاظت کرے, رسول کی حفاظت کرے, شریعت کی حفاظت کرے, تاکہ یہ بتلائے کہ رسول ہم سے ہیں, ہم رسول سے ہیں, اور اسی منزل, اسی منزل پر جمال تین مہروان کو ختم کر علی کچھ دنوں کے لیے واپس ہوئے. بظاہر تو یہی کہہ کے واپس ہوئے کہ کچھ دن آرام کریں, کچھ دن آرام کریں, اور پھر اس کے بعد ستین کے میدان میں. مگر ہر اجتماع میں کوفے میں یہ کہتے تھے کہ یہ رمضان علی کے لیے آخری رمضان, اسی رمضان میں, اسی مہینے میں علی کی داڑھی خون سے خضاب ہو. اور ہاں ہاں یا اقل مراد, ہاں اے عبد الرحمن ابن ملجم, تو کس فکر میں ہے؟ تو کیا چاہتا ہے؟ بار بار وہ معذرت کرتا ہے, بار بار وہ یہ چاہتا ہے کہ اپنے آپ کو پاک دامن بتلائے, مگر صاحب علم کتاب جان رہا ہے کہ یہ کام اسی کے ہاتھوں ہوگا, اور وہ تلوار سامنے رکھتا ہے. آپ فرماتے ہیں نہیں, قبل وقوع واقعہ سزا نہیں دیتے, اٹھاؤ لے جاؤ. مگر عبد الرحمن اس کو خیال میں رکھنا ہو, یاد رکھنا ہو, دھیان رکھنا ہو, میرے بچوں کو یتیم نہ کرنا. علی مدینے میں نہیں ہے, علی کوفے میں ہے. کوفہ سازشوں کا مسکن ہے, خارجی کوفے میں پھیل چکے ہیں, بہت سو کیا عزہ مارے گئے ہیں, ہر ایک بدلہ چاہتا ہے. مرد عورت ایسے بھی ہیں کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ علی کو ختم کر دیا, اور ایسے میں ان سب کے تمناؤں کا مرکز بن کے عبد الرحمن ابن ملجم مسجد میں آتا ہے. اور وہ وقت بھی آیا کہ میرے مولا زخمی ہو گئے. عزیزو, میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنا وقت دیا, اور میں نے بھی باوجود اس خستگی کے کہ میں مجلس کے بعد مجلس پڑھ رہا ہوں, میں نے یہی چاہا کہ مولا کی بارگاہ میں ندامت نہ ہو. اور مولا کی خدمت میں عرض کروں کہ یا علی, یوں تو ہر وقت اور ہر روز مجلس ہے, مگر یہ تین دن آپ سے مخصوص ہیں. اے بیوہ عورتوں کے نگراں, اے یتیموں کے پرستار, اے اسیروں کے نگہبان, مسجد سے لے کے مکان تک دو رویا یتیم بچے کھڑے ہوئے, بیوہ عورتیں کھڑی ہوئی ہیں فریاد کرتے ہوئے,
یا ربیع الارامل والعتام، اے بیوہ اور یتیموں کے پالنے والے، مولا دل کی تو یہ تمنا تھی کہ یہ 21 رمضان ہم آپ کے روضے پر ہوتے، نجف میں ہوتے اور نزدیک سے سلام کرتے. آج لاکھوں آدمی ذریع کے گرد ہیں اور ہر ایک اپنی استطاعت کے مطابق آپ کے غم کو منا رہا ہے. مولا ہم دور ہیں مگر اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہزاروں افراد آج رسول کو فرصا دینے کے لیے اور آپ کا ذکر کرنے کے لیے یہاں جمع. سواری اقدس گلیم میں بلند ہوئی، حسن و حسین نے اپنے پدر گرامی کو کمبل میں اٹھایا. فاتح خیبر اب چل نہیں سکتا، قیامت کا زہر تھا بجھا ہوا تلوار میں اور زخم کہ جس زخم کو محسوس کرتے ہی علی کی زبان کا قرآن مجید کی وہ آیت آئی، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا نخرا. اسی سے خلق کیا گیا، اسی میں واپس جاؤ گے، پھر اسی سے اٹھایا جائے گا. فستو برب الکعبہ، واللہ فستو برب الکعبہ، خدا کی قسم، کعبے کے رب کی قسم، میں فائز ہو گیا، میں فائز ہو گیا، میں شہادت کا طالب تھا، شہادت مل گئی اور اللہ کے گھر میں ملی، اللہ کے گھر میں ملی. جنگ کے میدان میں یہ تلوار لگتی تو پتا نہ چلتا کہ لیلۃ الحریر میں کس نے مارا، مگر سازش کھلی اور عبادت کے موقع پر، نماز کے موقع پر، سجدے سے سر کو بلند کیا تو کہ تلوار لگی اور بے اختیار سجدہ کیا، بے اختیار سجدہ کیا. یہ سجدہ علی کو زیب دے گیا، یہ سجدہ علی کو زیب دے گیا. علی نے پہلا سجدہ کیا تھا، پہلا سجدہ کیا تھا. ایک شعر ہمیشہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے، ایک سجدہ علی کا باقی تھا، ایک سجدہ علی کا باقی تھا، ختم کر دی حسین نے وہ نماز. ایک سجدہ علی کا باقی تھا، ختم کر دی حسین نے وہ نماز. غریبوں کے پرستار آ رہے ہیں، یتیموں کے پالنے والے کی سواری آ رہی ہے. گلیم مسجد کے دروازے پہ پہنچی، جیسا کہ ابھی عرض کر رہا تھا، حضر ابن عدی کو بلا کے کہا، حضر اصحاب سے کہو گھروں کو جائیں، حضر فاطمہ کی بیٹیاں دروازے پہ آ گئیں، فاطمہ کی بیٹیاں دروازے پہ آ گئی، حضر جاؤ میں بلا لوں گا، پھر بلا لوں گا. حضر میری سواری پہنچے گی تو زینب پردے کے باہر آ جائے گی. سب کو رخصت کیا، رخصت کیا، اصحاب رونے لگے. کچھ دیر ہو گئی، ایک مرتبہ دوڑتی ہوئی کنیزیں آئیں، کہا حسن مصطفیٰ فاطمہ کی بیٹی کہتی اگر بابا جلدی نہیں آتے میں آتی ہوں. اگر بابا جلدی نہیں آتے میں آتی ہوں. حسن حسن میں آ رہا ہوں، کہہ دو میں آ رہا ہوں، میں آ رہا ہوں. کچھ دور چلے تھے، ایک مرتبہ
آگا کلیم روکو. کلیم رکی. کہا سر صبح کو جب چلا تھا تو صحت کے ساتھ تھا، گھر سے جب چلا تھا تو اپنے پیروں پر چل کے آیا، اب نہیں چاہتا کہ بیٹی اس طرح سے دیکھے. بیٹی اس طرح سے دیکھے، یا علی کتنا اہتمام ہے کہ زینب آپ کو اس طرح سے نہ دیکھے. حسین تنہا بیٹھے ہوئے تھے، ہر طرف سے تلواریں آ رہی تھی اور زینب دیکھ رہی تھی. اللہ، اتر گئے، دانا ہاتھ حسن کے کاندھے پر رکھ، بایاں ہاتھ حسین کے کاندھے پر رکھا، شاید خیبر کی سواری آ رہی ہے، فاتح حنین کی سواری آ رہی ہے، قاتل مرہب و انجر کی سواری آ رہی ہے. پیر لٹکے ہوئے ہیں، بیٹوں نے سہارا دیا ہے. اللہ، 36 اور 37 برس کا دن ہے، باپ زخمی ہو تو ایسے سہارا دینے والے ہو. ابھی دروازہ دور تھا، دروازہ دور تھا اور اس طرح سے علی آئے. اصحاب جا چکے تھے، راوی کہتا ایک مرتبہ بیت الشرف کا پردہ اونچا اور سب سے پہلے زینب نکلی اور دوڑ کے جا کے دونوں باہیں باندھ کے چلے گئے اور کہا بابا کیا ہم یتیم ہو گئے. حسین، حسین،